بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنز. ارجنٹینا نے فیفا ورلڈ کپ 2022 کا جو ٹائٹل ہے وہ اپنے نام کر لیا ہے. تو اسی خوشی میں ارجنٹینا کی جو گورنمنٹ ہے انہوں نے جو ارجنٹینا جو فٹ بال کی ٹیم کے کیپٹن ہے لیون میسی انہی کے نیم ایک کرنسی نوٹ بھی جاری کرنے کا اعلان کیا ہے. یاد رہے جو 1000 پیسوں کا نوٹ ہے اس پر لیون میسی کی جو تصویر ہے اس کو جو ہے وہ چسپا کر دیا گیا ہے. اب جو 1000 جو پیسوں کا جو نوٹ ہوگا اس پر جو لیون میسی ہے اس کی تصویر چسپا کر دی گئی ہے. اور اس کے علاوہ یہ بہت بڑا ایک اعزاز بھی ہے. اور اس کے علاوہ جو 1000 پیسوں کا نوٹ ہے اس پر لیون میسی کی تصویر اس لیے بھی نمایاں کی گئی ہے کہ بھئی انہوں نے ایک تو بہت بڑا جو اعزاز ہے وہ اپنے نام کیا ہے, اور اس کے علاوہ جو ان کی قوم ہے وہ بھی اس چیز کو ہمیشہ کے لیے یاد رکھیں گے کہ بھئی ان کی جو ورلڈ چیمپئن ٹیم ہے اس کو ہمیشہ کے لیے یاد رکھا جائے گا.